معروف بالی ووڈ اداکار سہیل خان کو سابقہ اہلیہ سے طلاق کے 2 سال بعد نیا پیار ملنے کی خبروں نے ان کے مداحوں کو تبز ببز کا شکار کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سہیل خان اور سابقہ اہلیہ سیما خان نے 2 دہائیوں سے زیادہ عرصہ ایک ساتھ گزارنے کے بعد 2022 میں باضابطہ طور پر شادی ختم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ 1998 میں شادی کے بندھن میں بندھنے والے جوڑے نے اپنے مداحوں کو اس وقت حیران کر دیا تھا جب انہوں نے اپنے تعلقات کے بارے میں برسوں کی قیاس سرائیوں کے بعد طلاق کے لیے درخواست دائر کی۔ تاہم اب ایسا لگتا ہے کہ سہیل خان کو نیا پیار مل گیا ہے۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو زیر گردش ہے جس میں بالی ووڈ اسٹار کو ایک ریسٹورنٹ سے نکلتے ہوئے دیکھا گیا، جہاں ان کے ساتھ ایک لڑکی بھی موجود تھی جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کی گرل فرینڈ ہے۔ جب تک اداکار یا ان کی ویڈیو میں نظر آنے والی لڑکی کا بیان سامنے نہیں آتا تب تک یہ محض قیاس سرائیاں ہیں۔ یاد رہے سہیل خان اور سیما خان کے علیحدگی سالوں کی افواہوں کے بعد ہوئی تھی۔ سیما خان نے سب سے پہلے علیحدگی کا اشارہ بالی ووڈ کے ریالٹی شو فیبولس لائفز میں دیا تھا، جہاں انہوں نے اپنے غیر روایتی رہنے کے انتظامات پر کھل کر بات کی تھی۔ مئی 2022 میں سابق جوڑے کو ممبئی کے فیملی کورٹ میں دیکھا گیا تھا، جہاں انہوں نے باضابطہ طور پر طلاق کے لیے درخواست دائر کی تھی۔